अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी। इमरान प्रतापगढ़ी की नज़मों को हमने चलाया तो बड़ा दिलों पे असर किया, क्योंकि वो दर्द था जो दिल से निकलता था। ये औरत है हिंदू औरत। इस औरत ने इस्लाम के बारे में जो नज़्म गाई है, कमाल है, कमाल है। नाफे आइए इसको सुनते हैं और फिर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब इसके बारे में बहुत सारी बातें कर रहे हैं। इस नज़्म में जो बातें इस औरत ने की हैं उसके बारे में 19 मिनट के बाद इंशाल्लाह आखिर में मैं बहुत ज़बरदस्त पॉइंट्स आउट करने वाला हूँ सलीस उर्दू में। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। उसकी फर्मा बरदारी का नाम मोहब्बत है, यही अकीदा कहलाए और यही इबादत है। वेद हो या तौरेत के हो, इंजील हो या कुरान, लेकिन दीने फितरत दीने क़य्यम एक है। हाँ, वो के जो ईमान नहीं लाए पछताएंगे, जब दोज़ख की तकलीफों को सह ना पाएंगे। जो सच्चा ईमान यकीन और इल्म बढ़ाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। मैं आज एक बहुत ही ताज़ा नज़्म कहकर लेकर आई हूँ, और जिस तरह से उर्दू मेरे रूह की और दिल की आवाज़ थी, ऐसे मैंने जो कुछ महसूस किया है, मुझे कहने में कोई भी शक नहीं है कि मैं इस्लाम से भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ। क्यों मुतासिर हूँ, क्या करूँ, ये तमाम और मुझे आपकी मोहब्बतों की दरकार नहीं। आप लोग बहुत मोहब्बतें देते हैं, मैं मजहब को एक्सप्लॉइट करने में यकीन नहीं रखती। उसका सहारा लेने के लिए सियासतदान काफ़ी हैं। आप लोगों की मोहब्बतें वैसे ही बहुत मिल रही हैं। इस मजहब की जो खुसूस जो मैंने महसूस किया, जितना पढ़ा वो आप तक पहुंचा रही हूँ। क्या महसूस किया? जो इंसान को जीने का अंदाज सिखाता है, सांसों की आमद का गहरा राज बताता है। जो ये कहता है दुनिया कैसे ईजाद हुई, एक गलती से खारिज आदम की फरियाद हुई। जो ये कहता है दुनिया को एक सजा समझो, अपने होने में अल्लाह की सिर्फ रजा समझो। जो ये कहता है कि जो कुछ भी है फानी है, कहते हैं हम जिसे कयामत वो तो आनी है। कैसे होती सुबह कैसे शाम बताता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। वो है सच्चा। क्या कहने भाई लगा है, वाह वाह। अब जो इस्लाम कहलाता है वो और मैं ये भी कहूंगी कि जहां तक मेरा ख्याल है, मंच से इस मौजू पे नज़्म नहीं हुई है। आपने नए की बात की थी, मैंने तो बहुत ही ज्यादा नया कहने की कोशिश की है। सुनिए, जो मालिक ने कहलाया वो कह रही हूँ। जहां बुराई खत्म शुरू इस्लाम वहां से है, अपने बंदों को उसका पैगाम वहां से है। एक मुकम्मल जिसने ये कानून बनाया है, उसने अपने बंदों को हर गाम सिखाया है। कैसे जीना है तुमको और कैसे मरना है, इस दुनिया में रहकर क्या करना ना करना है। हर अच्छी बातों का हुक्म हमें जो देता है, और आखिरत बन जाए ये दीन ही ऐसा है जो इंसान को एक कामिल इंसान बनाता है। वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। वाह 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 वाह, क्या कहने। वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। और देखिए, मैंने एक लफ्ज का इस्तेमाल किया है, मुझे घनघोर हिंदी का लफ्ज है और बहुत ज्यादा इसको बोलते हैं, लेकिन मुझे इससे खूबसूरत लफ्ज यहाँ के लिए मिला नहीं। सुनिए, आज जहां में देखो तो हर ओर बुराई है, और बदी से नेकी की घनघोर लड़ाई है। इंसान ने दौलत को अपना धर्म बनाया है, और गुनाहों को ही अपना कर्म बनाया है। किसको है परवाह फराइज और उसूलों की, दुनिया याद रही भूले हर बात वो नबियों की। जात पात मेरा तेरा दंगे मारा मारी, अरे फैसले के दिन की भी कर लो तैयारी। एक रास्ता है जो जन्नत की राह दिखाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहलाता है। दुनिया में आए हो तो इंसान बनो पहले, जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले। शुक्रिया शुक्रिया। दुनिया में आए हो तो इंसान बनो पहले, जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले। उसकी फर्मा बरदारी का नाम मोहब्बत है, यही अकीदा कहलाए और यही इबादत है। वेद हो या तौरेत के हो, इंजील हो या कुरान, लेकिन दीने फितरत दीने क़य्यम एक है। हाँ, वो के जो ईमान नहीं लाए
تکلیفوں کو سہ نہ پائیں گے. جو سچا ایمان یقین اور علم بڑھاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے. آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے. ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی تو ہے. اور قرآن کی سوروں میں اسلام وہی تو ہے. جو سمجھایا نبیوں نے اسلام وہی تو ہے. بھی اصلاح حدیثوں نے اسلام وہی تو ہے. جو ایمان مجمل ہے اسلام وہی تو ہے. اور ایمان مفصل ہے اسلام وہی تو ہے. جو کلمہ طیب پہلے پہل پڑھاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. واہ کیا کہنے, واہ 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 کیا کہنے میں لیتا آیا. واہ زندہ باد. جی شکریہ شکریہ. واہ واہ شکریہ. واہ واہ. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے. آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے. ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی. میں نے کتاب پڑھی تھی کتنے پاس کتنے دور, اس میں خود ویدوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اسلام دھرم کے بارے میں آپ محمد صاحب حضرت صاحب کے بارے میں لکھا ہے. تو سنیے. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے. آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے. ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی تو ہے. اور قرآن کی سوروں میں اسلام وہی تو ہے. جو سمجھایا نبیوں نے اسلام وہی تو ہے. بھی اصلاح حدیثوں نے اسلام وہی تو ہے. جو ایمان مجمل ہے اسلام وہی تو ہے. اور ایمان مفصل ہے اسلام وہی تو ہے. جو کلمہ طیب پہلے پہل پڑھاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. اب دیکھیے میں نے رام اور شیو جی ان سب کو پوجنے والوں کو جواب, میں اتنی گستاخی کر رہی ہوں, میں جواب دے رہی ہوں کیونکہ میں یقین نہیں سنتی ہے. میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں مانی, اس کو پوجوں اس کو پوجوں کیا ہے من مانی. دولت پوجا کرسی پوجا اور لہو پوجا, پتھر پوجا گھر کی پوجا اور پشو پوجا. جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان. جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان. انسان کو بھگوان سمجھنا ہے اس کا اپمان. اس سے تو بہتر ہے کہ تم خود کو پہچانو. بدی گناہوں سے بچ جاؤ بات میری مانو. جس کے ذریعہ انسان اجر دعائیں پاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. واہ کیا کہنے. واہ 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 واہ. شکریہ. کیا کہنے لگا. زندہ باد. واہ. میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں, میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں مانی. اس کو پوجوں اس کو پوجوں کیا ہے من مانی. دولت پوجا کرسی پوجا اور لہو پوجا, پتھر پوجا گھر کی پوجا اور پشو پوجا. جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان. انسان کو بھگوان سمجھنا ہے اس کا اپمان. اس سے تو بہتر ہے کہ تم خود کو پہچانو. بڑی گناہوں سے بچ جاؤ بات میری مانو. جس کے ذریعے انسان اجر دعائیں پاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. اب آخری دو بندوں میں نے بتانے کی کوشش کی اور کیوں پسند ہے سنیے گا. اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایا ہے. جینے سے مرنے تک کا ہر طور بتایا ہے. پابندی کلموں روزوں اور نمازوں کی. حج لازم ہے اور لکھی فہرست زکاتوں کی. انسان کے ہر ایک عمل کی خاص دعائیں ہیں. ایک سورہ میں مالک کی لاکھ شعائیں ہیں. جیسے ماں بچے کو اچھی بات سکھاتی ہے, عقلی ہوئی توحید سمجھ ایمان بناتی ہے. اور ہدایت جس کو دے مالک وہ پاتا ہے. وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. کیا کہنے. واہ واہ واہ. بہت اللہ. زندہ باد. واہ شکریہ. اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایا ہے. جینے سے مرنے تک کا ہر طور سکھایا ہے. پابندی کلموں روزوں اور نمازوں کی. حج لازم ہے اور لکھی فہرست زکاتوں کی. انسان کے ہر ایک عمل کی خاص دعائیں ہیں. ایک سورہ میں اللہ کی لاکھ شعائیں ہیں. جیسے ماں
बच्चे को अच्छी बात सिखाती है, अक्ली हुई तो ही समझ ईमान बनाती है, और हिदायत जिसको दे मालिक वो पाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है। और आखिरी बंद देखिए, इसमें है तहजीब, सदाकत और वफादारी, घूंघट आंचलने की लज्जा और पर्दादारी। इसमें है तहजीब, सदाकत और वफादारी, घूंघट आंचलने की लज्जा और पर्दादारी, इज्जत गैरत एक सलीका और भलाई है, मजबूती बहबूदी जाहिर सिर खुदाई है। ये तो बस आमाल अदब अखलाक नफासत है, शिर्क नहीं है कुफ्र नहीं है सिर्फ अतात है। बड़े बुजुर्गों की इज्जत माँ वालिद का सम्मान, बच्चों को बचपन से दिखला दे रहा है कुरान, इसीलिए ये धर्म हया के दिल को भाता है, वो है सच्चा मजहब। क्या कह रहे हैं? विजय भूत्रा एंड आई एम एन इंडस्ट्रियलिस्ट। कल शाम को मैंने आपके पास में कुछ बातें रखी, मैंने उस बातों को लेकर के रात भर काफ़ी मनन किया सर, और काफ़ी मेरे मित्र जो कलकत्ते में पंडित है, विद्वान हैं, उनसे बात की, एंड विश्वास कीजिए सर, आई कुड नॉट स्लीप थ्रू आउट द नाइट। आपसे मिलना चाह रहा था, सवेरे बहुत चेष्टा की, बट अनफॉर्चुनेट इतने आपका बेस्ट कार्यक्रम मिल नहीं पाया। बात करने के बाद में मैं अब आज अभी इतना सुकून महसूस कर रहा हूँ आपके सामने अपनी बात रख करके, कि आपने जो जो बातें कही 3 दिनों में वो सब सही, और आपके निर्णय जितने भी से सब ठीक थे, कहीं आपने गलत नहीं कहा। मैंने जब प्रश्नों पर गौर किया तब मुझको ये समझ में आई कि मेरे को प्रश्न ही नहीं करना चाहिए था। इसके साथ में अब ये तो मेरे प्रश्न, मैं आपसे कुछ मेरा एक्सपीरियंस विद किशनगंज, मेरे बंधुओं के साथ में जो मैं यहाँ करता हूँ शेयर करना चाहूँगा, और उसके लिए आपसे इजाज़त है सिर्फ 2 या चंद मिनटों की। सर, मैं किशनगंज में जब भी रहता हूँ, मेरा अधिकतर समय मेरे भाइयों के साथ में बिकता है। मैं मुसलमान शब्द का इसलिए यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पर भाइयों के आगे मुसलमान शब्द का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया सर, क्योंकि मैं अपने आप को उन्हीं के बीच कह पाता हूँ। सो मैं ये मुसलमान और हिंदू बोल के डिफरेंस नहीं करना चाहता हूँ। आपको एक छोटी मिसाल देता हूँ सर, हमारे यहाँ पर सैयद मजहरुल हसन जी हैं, उनके रमज़ान के पवित्र महीने में हम यहाँ पर एक आयोजन करते हैं इफ्तार का। विश्वास मानिए सर, उस समय इतना पवित्र वातावरण रहता है यहाँ पर, और इतनी खुशी लगती है, उसका पूरा दायित्व मजहर भाई हम लोगों के ऊपर दे देते हैं, हमारे और भी हिंदू मित्र हैं उनके ऊपर में देते हैं। और जब 5 बजे की नमाज होती है और उसके बाद का जो समा रहता है, वो देखने के बाद में जब हम उन्हें इफ्तारी कराते हैं सर, तो विश्वास कीजिए मुझको लगता है कि मैं उनमें से एक ही हूँ, मैं अलग नहीं लगता हूँ। इतना अच्छा पवित्र वातावरण, उसमें आज मेरे यहाँ पर बीइंग एन हिंदू, इवन अगर मुझे बोला जाए तो गुफरान भाई, शंभू भाई, मैं किन किन का नाम लूँ सर आपको, पप्पू भाई, हिंद मुस्लिम भाई, इतने भाई हैं मेरे, सब भाई हो जाते, तो मैं इतना वातावरण अपने को पाता हूँ उसके साथ में। अभी छोटी मिसाल देता हूँ सर, आपने जो बीड़ा उठाया है हिंदू अलग दूसरे कास्ट में गलत धारणाओं को दूर करने का, उसके प्रयास में मैंने भी एक काम किया। एंड मैं इसलिए बोल रहा हूँ उसको कि अभी मेरे लड़के की शादी थी, मेरे समधी नेचुरली हिंदू हैं, उनके मन में काफ़ी गलत धारणाएं बैठी हुई थी। मेरे यहाँ से कुछ मेरे खास मित्र बंधु वहाँ पर गए, एंड लेट मी टेल यू, 3 दिन उनके लौटने के बाद में उन्होंने मुझको फ़ोन किया, बोले भूत्रा जी आपके जो मित्र यहाँ पर आए थे उनसे मिल करके केवल उनकी प्रेजेंस से और उनसे थोड़ी बातों से हमारी काफ़ी धारणाएं दूर हो गई। अब मैं उनके प्रति कभी भी मेरी कोई ऐसी बात नहीं रहती है जिससे, जैसे मसलन मान लीजिए मांसाहारी, थोड़ा इस तरह का उनका एटीट्यूड था, लेकिन जब उन्होंने देखा तब उन्होंने मतलब ये कहा, बोले कि इतने बढ़िया व्यवहार और इतनी बड़ी नेकी भाईचारा का व्यवहार, बहुत खुश हुए। तो मेरा कहना ये सर, इस्लाम के प्रति मेरी ये अच्छी धारणा है कि आज ये भाईचारा और ये फैलाने में बहुत बड़ी सार्थकता होती है इस्लाम में, और मैं तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं सर। एंड मेरे पास में अब कोई क्वेश्चन नहीं रह जाता सर, आपकी सैल्यूट टू यू सर, थैंक यू। माशाल्लाह भूत्रा साहब माशाल्लाह करीब भाइयों में से है, और कल रात को वक्त की तंगी होने की वजह से
ان نے 3 سوال کیا تھا اور میں چاہتا تھا جواب دوں، لیکن جہاں تک یہ لا کا سوال ہے کہ 10 بجے ختم ہونا چاہیے، اس لیے ختم کرنا پڑا، تو میں نے ان سے کہا کہ پہلا میں آپ کو موقع دوں گا ایک نہیں 3 سوال پوچھنے کا. لیکن بھوترا صاحب نے کہا کہ پوری رات نہیں سوئی، ان نے کوشش کی، پنڈتوں سے پوچھے اور چیک کیا جو میں چاہتا ہوں، اور انہیں اطمینان ہو گیا کہ جو بھی میں نے کہا سچ کہا ماشاءاللہ. اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ کی یہ شہادت میرے جواب سے اور اچھی ہے ماشاءاللہ، میری تقریر سے اچھی ہے. اور یہی میرا ہمیشہ فلسفہ رہا. میں کبھی بھی نہیں چاہتا ہوں کہ ہندو مسلم میں کبھی بھی بھید بھاؤ ہو یا کبھی بھی آپس میں نفرت ہو. ضروری نہیں کہ جو میں بولتا ہوں ہر ایک آدمی بات مانے، اور جو میری بات نہیں مانتا ہے اس کو میں پہلا موقع دیتا ہوں تاکہ جو ہمارے درمیان جو غلط فہمی ہے وہ دور ہو. اسی لیے مجھے بہت دکھ ہوا کہ میں آپ کا جواب نہ دے سکا کل، بہت دکھ ہوا مجھے. کہوں گا صرف ہاں جی بولیے. مجھے یاد ہے آپ کا پریس انٹرویو جب آپ جس دن یہاں پر کشن گنج میں آئے تھے تو کسی پترکار نے آپ سے کہا تھا کہ منزل ایک ہے رستے الگ الگ ہیں کیا؟ تب آپ نے ترنت انہیں جواب دیا رستے بھی ایک ہیں. اس دن سے لے کر کے کل اس وچار پر بھی میں نے سوچا تو واستو میں آپ کا کتھن ایک دم صحیح ہے سر. میں اس میں تھوڑی تبدیلی کرتا ہوں اپنے من سے کہ منزل بھی ایک ہے سر، رستے بھی ایک ہے. ہم ہو سکتا ہے رستے میں اکیلے چلنے میں تھوڑا گھبرا جاتے ہیں، اسی لیے کسی کا سہارا لے لیتے ہیں، مورتی پوجا یا کسی کا سہارا لے لیتے ہیں. بٹ کہیں دور تک جانے کے بعد میں الٹیمیٹلی آپ اور میں اور تو ایک ہو جاتے ہیں، اور پھر کیول رہ جاتا ہے ہم. بھائی صاحب بھوترا صاحب، آپ بولتے کہیں نہ کہیں آگے جا کے ایک ہوتے. میری خواہش ہے کہ یہاں سے ایک ہو. اگر یہاں سے ایک ہو جائے ٹھیک بات، تو بات بھی کچھ اور ہے. تھوڑا ڈر لگتا ہے سر. میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ میں زیادہ وقت بتاؤں. کہیں آگے جا کے ایک ہوئے تو بہت دور ہو جائیں گے، کبھی ہم رہے نہ رہے. میری خواہش ہے کہ ہندو مسلم یہاں سے ایک ہو. سر ایسا ہے ہم آپ کے بنسبت ہو سکتا ہے تھوڑے کمزور دل کے ہوں سر، رہنے کمزور انشاءاللہ. اسی لیے ہمیں کسی سہارے کی درکار پڑتی ہے. اب باقی کہیں نہ کہیں ہم ملتے ضرور ہیں سر آپ سے. بہت بہت شکریہ. اور جو آپ کے پہلے جو بھائی صاحب نے سوال بھی کیا تھا، جو جین صاحب تھے، لوگ کو کبھی کبھی برا لگتا ہے. میں نے یہ کہا بھائی آپ بھی میرے قرآن میں سے کچھ ایسی چیز بتاؤ جو آپ کے بھگوت گیتا آپ کے وید سے ملتے، وہ میں 100% مانوں گا. میں ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہوں. لوگ کو لگتا ہے کیونکہ میں اس سے بات کرتا ہوں، لیکن جو لوگ تحقیق کرتے وہ میرے قریب آتے، جو لوگ تحقیق نہیں کرتے وہ ہو سکتا ہے مجھ سے دور جاتے. لیکن اکثر جتنے غیر مسلمان میرے تقریر سنتے، اکثریت میں بول سکتا ہوں کہ مور دین 80% الحمدللہ 80% سے زیادہ. ابھی وہ 90 ہے کیا 85 وہ میں نے کہہ سکتا ہوں یا 95 ہے، لیکن 80% سے زیادہ ماشاءاللہ جتنے غیر مسلمانوں سے ملتا ہوں، ہو سکتا ہے 90% سے زیادہ، وہ جب جانتے ہیں کہ میں ڈوگلے پنا نہیں کرتا ہوں جیسے باقی جتنے دھارمک کے ہیں، دھارمک پرچار کرنے والے. میں بولتا ہوں آپ نے یہ کہ آپ مانیں گے نہیں مانتے. میں کہتا ہوں کہ دھارمک کتابوں پہ عمل کرو، اور جو یکساں ہے کم از کم اس پہ عمل کرو. جو ڈیفرنس ہے وہ بعد میں، کیونکہ جو آپ نے کہا میں بھگوت گیتا سے بھی کوٹ کر سکتا تھا، کیونکہ بھگوت گیتا ہے وہ نچوڑ ہے وید کی. اور بھگوت گیتا میں بھی چیپٹر نمبر 7 ورس نمبر 20 میں لکھا ہے کہ all those whose intelligence has been stolen by material desires they worship demigods. مطلب جو لوگ کی بھاونا پیسے سے کھینچی جاتی ہے وہ لوگ غلط خدا کی عبادت کرتے ہیں. آپ آگے پڑھیں گے بھگوت گیتا چیپٹر نمبر 7 ورس نمبر 21 22 23 میں شری کرشن کہتے ہیں کہ جو لوگ غلط بھگوان کی پوجا کرتے ہیں پھر بھی جو ایک ایشور ہے ان کی چیز کو مان لیتا ہے، ان کے دعا کو قبول کرتا ہے، لیکن جو غلط ایشور کی پوجا کرتے ہیں وہ غلط جگہ جائیں گے. جو صحیح ایک ایشور کی پوجا کرتے ہیں وہ صحیح ایشور کے پاس آئیں گے. اب اتنی چھوٹی تقریر میں وید بھگوت گیتا سب کا تو میں نہیں دے سکتا ہوں. ایک میری تقریر ہے سملیرٹیز بٹوین اسلام اینڈ ہندوازم. اسلام اینڈ ہندوازم میں یکسانیت. اگر میں صرف حوالے دوں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تو 1.5 گھنٹہ لگتا ہے. صرف میں توحید کا ذکر کروں گا ایک بھگوان کا. وید میں بھگوت گیتا میں بھگوت گیتا بھی پڑھ چکا ہوں، لیکن ممکن نہیں کہ ایک چھوٹے سے سوال جواب سیشن میں سب کہوں. تو اسی لیے میں بہت خوش ہوں کہ آپ نے میرا کام آسان کیا، آپ نے خود تحقیق کی. اور میں چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے بھوترا صاحب نے
جو تحقیق کیے. میں چاہتا ہوں کہ جتنے یہاں غیر مسلمان ہیں وہ بھی تحقیق کریں اپنی دھارمک کتاب کے بارے میں. انشاءاللہ ہم سب انسان ایک ہو جائیں گے اور ایک ایشور کی عبادت کریں گے. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین گرامی، یہاں پر کچھ زبردست باتیں ہیں جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں. سوری، گرمی بہت زیادہ ہے، کیمرہ بند ہو جاتا ہے ہیٹ ہو کے، تو اس لیے پنکھا چلانا پڑتا ہے، ہمیں فین چلانا پڑتا ہے. آپ دعا کریں یہاں میرے پاس ایئر کنڈیشن لگ جائے. ویسے میں یہاں برفانی علاقے میں ہوں تو تھوڑی سی ہیٹ اپ ہو رہی ہے، میرا کیمرہ پرانا ہے. چلیں، اچھا، اللہ ایک ہے، وہی سب کا پیدا کرنے والا ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا نہ اس کی کوئی بیوی، وہ کسی کا محتاج نہیں، سب اس کے محتاج ہیں. یہ ماننے سے دل کو سچ ملتا ہے، تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ غیر مسلم تمام کو میں مخاطب کر رہا ہوں، کسی کے اوپر میں کیچڑ نہیں اچھا رہا ہوں، چاہے ہندو، چاہے عیسائی، چاہے یہودی، چاہے دلت، چاہے سکھ، چاہے کوئی بھی مذہب کا ہو، پارسی مذہب کا ہو، سب کے لیے. تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ سب مان لینے سے صرف دل پاک ہو جاتا ہے، کوئی چیز چھپتی نہیں اور چھنتی نہیں ہے آپ سے، تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اچھا، اسلام سکھاتا ہے کہ ہمیشہ سچ بولو، چاہے نقصان ہو، مگر جھوٹ نہ بولو. جھوٹ صرف وقتی بچاؤ دیتا ہے، سچ دائمی سکون. سچ بولنے سے صرف عزت بڑھتی ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اسلام کے مطابق چلو. اچھا، والدین کی خدمت کرنا اسلام میں عبادت ہے. ماں کے قدموں تلے جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے، ان کے چہرے کی مسکراہٹ اللہ کی رضا ہے. والدین کو راضی رکھنا تو دنیا اور آخرت میں کامیابی ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ بہت سارے لوگ اپنے والدین کو، پیرنٹس کو اولڈ ہاؤس میں لے جاتے ہیں. غیر مسلمانوں کو اجازت نہیں ہے اس کی، قطعاً منع ہے، بالکل گناہ ہے. آپ اولڈ ہاؤس نہیں بھیج سکتے. ہاں، پھر بھی کچھ مسلمان ایسے ہیں جو نہ سمجھے کرتے ہیں، جو کہ غلط بات ہے. تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اچھا، آگے آتے ہیں. اسلام کہتا ہے یتیموں، مسکینوں، غریبوں کا خیال رکھو، ان کی مدد کرو، انہیں تنہا نہ چھوڑو. جس نے ان کا حق دیا اللہ نے اس کا حق دیا. دوسروں کی مدد کرنے سے صرف دعائیں ملتی ہیں. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اسلام کے مطابق چلنے میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ آپ بتائیے. اچھا، نماز دل کو سکون دیتی ہے، زندگی کے طوفان میں تھامنے والا سہارا ہے نماز، رب سے جڑنے کا ذریعہ ہے، غموں کا علاج ہے. دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہم ضرور آزمائیں گے. کبھی مال نہیں، کبھی پیسے نہیں، کبھی اولاد نہیں، کبھی بیوی نہیں، کبھی بیماری ہے، کبھی شفا نہیں، کبھی فلاں نہیں، کبھی فلاں نہیں، کبھی فلاں نہیں. پھر جب آپ نماز پڑھتے ہیں، اللہ سے جڑتے ہیں، تو آپ سکون دیکھیے. تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اسلام کہتا ہے نرمی سے بات کرو، بدتمیزی سے دور رہو، کسی کا دل نہ توڑو. نرم لہجے سے دل جیتے جا سکتے ہیں، نرمی اپنانے سے رشتے مضبوط ہوتے ہیں. آپ کا اس میں کیا نقصان ہے؟ سوچنے کی بات ہے. اچھا، اسلام رنگ، نسل، ذات کو نہیں دیکھتا بلکہ تقوی کو معیار بناتا ہے. سب انسان برابر، سب کا رب ایک. برابری ماننے سے نفرت ختم ہوتی ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ پتھروں کو پوجنا عقل کے خلاف ہے. اسلام کہتا ہے صرف اس کو پکارو جو سنتا ہے. ایک سچے رب کو مانا عقل مندی ہے. تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں آپ کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے. اسلام اچھا، قرآن انسان کو سوچنے کی دعوت دیتا ہے. آسمان، زمین، چاند، سورج کیا خود بنے؟ نہیں. اللہ کہتا ہے آنکھیں کھولو، حق کو پہچانو. سوچنا تو عقل کی علامت ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں آپ کا کوئی نقصان نہیں ہے. اسلام حیا کا درس دیتا ہے. نظریں جھکانا عزت کی علامت ہے. حیا ایمان کا حصہ ہے اور پاکیزگی کا سبب ہے. پاک نظریں رکھنے سے عزت ملتی ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ اسلام کے مطابق چلنے میں کوئی نقصان نہیں ہے. اچھا، آتے ہیں. اسلام عورت کو عزت دیتا ہے، بیٹی کو رحمت، ماں کو جنت کا درجہ دیتا ہے، بیوی کو محبت اور تحفظ دیتا ہے. عورت کو عزت دینے میں صرف شرافت ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ تو سوچنے کی بات ہے. نماز میں اللہ سے براہ راست بات ہوتی ہے، نہ کوئی پجاری، نہ کوئی واسطہ، نہ صرف بندہ اور اس کا رب آمنے سامنے. آپ خالق سے جڑتے ہیں، فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے. اب پھر سے سنیے ان باتوں کو، یہ ایسی بیچ کی باتیں ہیں، مزیدار باتیں، اس میں آپ کا کوئی نقصان ہی نہیں ہے. اسلام کہتا ہے کسی بے گناہ کو قتل نہ کرو. ایک جان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. زندگی دینا رب کا کام ہے، چھیننا نہیں. تو تم چھین کے اپنے آپ کو رب دکھانا چاہتے ہو، غلط بات ہے. امن پھیلانے میں اور قتل سے روکنے میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے. زکوٰۃ دینا مال میں برکت لاتا ہے. غریب کا حق دینا دولت کی صفائی ہے. اپنا تھوڑا سا مال دے کر خوشیاں بانٹنا، اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے میرے بھائی.
यही हम ये कहना चाहते हैं, इस्लाम गुरूर को पसंद नहीं करता, अकड़ने वाले को अल्लाह नापसंद करते हैं, जो झुके वही सबसे बुलंद है। ये हदीस है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। आजिज़ी इख्तियार करने से दिल जीते जा सकते हैं, इसमें आपका क्या नुकसान है? कोई नुकसान नहीं है। तो इस्लामी तालीमात मैं बता रहा हूँ आपको, इस्लाम अदल इंसाफ की तालीम देता है। अपने खिलाफ भी सच कहो, झुकना मत, अगर अपने खिलाफ भी बोलना पड़े तो सच बोलना। अच्छा, अदल कायम करो, चाहे करीबी हो या दुश्मन, इंसाफ करने से माशरा संवरता है, इसमें आपका क्या नुकसान है? मरने के बाद हिसाब व किताब होगा, जो नेक होंगे जन्नत में जाएंगे, जो इनकार करेंगे वो जहन्नम का ईंधन बनेंगे। जन्नत पाने का मौका मिले और तुम छोड़ दो तो आखिर इसमें नुकसान किसका है? आपका है, हमारा तो नहीं है, मुसलमानों का तो नहीं है, किसी और का भी नहीं है। अच्छा, कुरान पढ़ने से दिल जिंदा होता है, अंधेरे झट जाते हैं, रोशनी आती है। ये किताब हिदायत का ख़जाना है, इल्म हासिल करना तो हमेशा फ़ायदा देता है, इसमें आपका क्या नुकसान है? कोई नुकसान नहीं है। आप आइए, देखिए, इस्लाम जहन्नम से बचाने आया है, जन्नत का रास्ता दिखाने आया है, हक़ बात पहुँचाने की ज़िम्मेदारी पूरी कर रहा है। अगर ये हक़ है तो मान लेने में फ़ायदा है, इनकार करने में कोई नुकसान नहीं है, आपका इसमें कोई नुकसान नहीं है। अगली बात मैं ये कहूँगा, जब आप मुसलमान होंगे तो आपके लिए परेशानियां ज़रूर होंगी, क्योंकि आप एक मज़हब को छोड़ के दूसरे मज़हब में आ रहे हैं। इस्तकामत से जुड़ेंगे, अल्लाह को सामने रख के, एक दिन आएगा सारी की सारी खैरें आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।